नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली एक वीडियो हमने बंदिशों के हवाले से बनाई थी और उसके अंदर बंदिश की तमाम अक़साम बताई थी। वीडियो के अंदर वादा किया था कि कारोबारी बंदिश के ऊपर हम मुफस्सल वीडियो बनाएंगे। उसके अंदर ये बंदिश कैसे की जाती है, इसके अलामात क्या हैं और इलाज क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले सवाल ये है कि आया कारोबार, बिजनेस, इन चीज़ों के ऊपर बंदिश लगाई जा सकती है या नहीं लगाई जा सकती? जी हाँ, लगाई जा सकती है। सैकड़ों नहीं, हज़ारों की तादाद में इस तरह के केस मार्केट में मौजूद हैं जिनका हमने खुद इलाज किया है, और बाकी आमिलीन वगैरह जो अर्वाकी हैं उनके पास इस तरह के सैकड़ों केसेस आए होंगे। आप उनसे मज़ीद जाकर भी देख सकते हैं, और जिनके ऊपर बीती होती है आप उनसे भी पूछ सकते हैं। तो आज जिस बंदिश के हवाले से हम बात करने वाले हैं, ये कारोबार की बंदिश है। ये कारोबार की बंदिश कराई कैसे जाती है? कारोबार की बंदिश के हवाले से जादूगर जो होते हैं ये मुख्तलिफ़ किस्म की पढ़ाइयाँ करके जिस बंदे का कारोबार बंद करना होता है, फाइनेंशियली हवाले से उसको वीक करना होता है, तो उसका नाम मेंशन करके उसको एक पुतला सा बना के एक गोल चक्कर या गोल दायरे के अंदर उसको रख देते हैं। तो ये, और उसको फिर अंधेरे के अंदर बंद कर देते हैं। एक अहम तरीका जो भयानक जादू होता है वो इस तरह किया जाता है। भयानक जादू करने के लिए जादूगर को आपके पास आने की ज़रूरत नहीं होती, वो कहीं भी बैठकर आपसे ऊपर जादू कर सकता है। तो दूसरा ये होता है कि पानी वगैरह, पढ़ाइयाँ वगैरह छिड़काव किए जाते हैं, और दूसरा तरीका आम ये भी होता है कि वो तावीज़ वगैरह पानी में डालकर उसका भी छिड़काव किया जा सकता है। तो ऐसे ऐसे कैसे जाते हैं, बंदा हैरान हो जाता है। बाज़ दफ़ा घर तक लाखों करोड़ों में खेलने वाला, करोड़ों अरबों में खेलने वाला, वो बाज़ दफ़ा फाकों पर आ जाते हैं उनके घर वाले। तो इस तरह के जादू हम मार्केट के अंदर मौजूद हैं। इस जादू की अलामात ये होती हैं कि जॉब वाली जगह, जॉब है, कारोबार है, बिजनेस है, जो भी है, उस जगह पे जाते हुए दिल नहीं करेगा, दिल कतराएगा, दिल के ऊपर बोझ सा होगा, वहाँ जाने को दिल नहीं करेगा। ग्राहक है या कुछ भी है, उनसे डील करने का दिल नहीं करेगा, या डील करते हुए बंदे के दिल में खौफ सा महसूस होगा, और बाज़ दफ़ा कुव्वत फैसला उसके मुतासर हो जाती है कि ये करूं या ये करूं या ये करूं, ये करूं या ये ना करूं। इस चीज़ों के अंदर वो घिर जाता है। तो ऐसा ऐसा ये पहली सीढ़ियां होती हैं जो उस इंसान को पीछे खींच रही होती हैं। तो इस जादूगर जो होते हैं ये बंदिश के जादू में जो चीज़ें, अहम चीज़ें लगाते हैं, वो रात की तारीकी में ये अमल करते हैं। तो इसकी मेन वजह जो होती है वो बुग़्ज़ होता है, हसद होते हैं, और इन चीज़ों की वजह से ज़ाहिर है बाकी कोई दुश्मनी तो नहीं होती। अगर खुली दुश्मनी है तो खुल कर आए थे सामने, इसलिए वो पीठ पीछे ही वार करते हैं। हसद, बुग़्ज़, लालची किस्म के लोग, बेवकूफ़ अहमक किस्म के लोग ये काम करवाते हैं। तो अब हम इस अमल में, छोटा सा एक अमल है, इस अमल के ज़रिए आप जादू, इस बंदिश को तोड़ सकते हैं और बड़े आसानी के साथ तोड़ सकते हैं। ज़ाहिर है इसके लिए, जादू की बंदिश को तोड़ने के लिए, कारोबारी बंदिश को तोड़ने के लिए ज़रूरी होता है इंसान को कि उस जादू की बंदिश सिर्फ तोड़े नहीं बल्कि उसको नेस्त नाबूद कर दे, उसके असरात भी ख़त्म कर दे। इसकी बाज़ दफ़ा जड़ें होती हैं, ये जो कारोबारी बंदिश होती है इसकी जड़ें होती हैं इस अमल की, और ये जड़ जो होती है इंसान के घर तक पहुंच रही होती है, उसके फैमिली मेम्बरान तक पहुंच रही होती है, और बाज़ दफ़ा इससे नफ़रत भी क्रिएट हो रही होती है, नफ़रत पैदा हो रही होती है। उस बिजनेसमैन की दूसरे लोगों के दिल में नफ़रत पैदा हो जाना, और हत्ता कि ये फैमिली मेम्बरान तक इसका दायराकार वसी होता जा रहा होता है। तो ज़ाहिर है अगर इस तरह की बंदिश से कोई भी दो चार है तो वो मुख्तलिफ़ आमलों से डसा हुआ होगा, मुख्तलिफ़ आमिल। फिर मार्केट में बदकिस्मती ये है कि इसके सही मानों में इलाज करने वाले भी बहुत कम हैं। आपको बड़े बड़े बहरूपिये मिलेंगे, आपको मार्केट के अंदर इस तरह के, अच्छे भी हैं, सारे बहरूपिये नहीं हैं, अच्छे भी हैं, बाज़ तो बहुत ही अच्छे हैं और अच्छो ज़ाहिर है। लेकिन जब मार्केट के अंदर नकल दर नकल मौजूद हो तो फिर असल जो होते हैं वो छुपे हुए होते हैं और महदूद होते हैं। तो
جب وہ دوسروں کے پاس جاتے ہیں، جادوگروں کے پاس جاتے ہیں یا کسی شیطانی عمل کرنے والے، سفلی عمل کرنے والے کے پاس جاتے ہیں، وہ مزید کام کو سلجھانے کے زیادہ الجھا دیتا ہے۔ اب نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کو ہفتہ وار، ماہانہ وار یا سال میں 3 مرتبہ تو لازماً اس کے پاس جانا پڑتا ہے، نہیں تو پھر اس کا کاروبار بند رہے گا۔ دوسرے لفظوں میں اس کو میں یوں کہوں گا کہ اس کو بھتہ دینے کے لیے جانا پڑتا ہے۔ تو ظاہر ہے جب بھتہ دو گے تو آپ کے عزت کا بھی دشمن ہے، آپ کے پیسے کا بھی دشمن ہے، آہستہ آہستہ آپ کے عقیدے کے اوپر بھی ڈاکہ ڈالے گا، آپ کے اوپر مختلف قسم کے یہ تعویذ کرے گا۔ آج ہم جو عمل بتا رہے ہیں، کسی تعویذ کی ضرورت نہیں ہے، کسی عامل کی ضرورت نہیں ہے، کسی جادوگر کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ خود محنت کریں، تھوڑی سی محنت کی شرط ہے، تھوڑی سی محنت کریں، تھوڑا سا یہ چھوٹا سا یہ عمل کریں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کاروبار کی بندش ٹوٹ جائے گی۔ اس چھوٹے سے عمل سے کاروبار کی بندش کا نام بھی باقی نہیں رہے گا، کاروبار آپ کا کھل اٹھے گا، کاروبار کی تمام بندشیں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ تو چلتے ہیں اس عمل کی جانب۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے 7 دن کا یہ عمل کرنا ہے۔ 7 دن کے عمل سے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یہ بندش ٹوٹ جائے گی۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ صبح جب آپ اپنے کاروبار کے اوپر، بزنس والی جگہ ہے، دکان ہے، فیکٹری ہے، جو بھی ہے، تو اس والی جگہ پر جائیں۔ وہاں جا کر آپ نے جو آپ کے پاس لاک ہے، چابی وغیرہ ہے، وہ بھی آپ نے اوپن نہیں کرنی، دروازہ نہیں کھولنا، ویسے باہر کھڑے ہو کر آپ نے 7 مرتبہ سورۃ فلق پڑھنی ہے، صرف 7 مرتبہ۔ اتنی چھوٹی سی سورت آپ نے پڑھنی ہے، اور اس چھوٹی سی سورت سے انشاءاللہ ایسے بندش ٹوٹے گی کہ بندش والی زنجیروں کو آپ سمجھیں بڑی کینچیوں کے ساتھ کاٹ رہے ہیں، تو یہ زنجیریں بندش کی ٹوٹ جائیں گی انشاءاللہ۔ تو اور آپ کا وقت بھی اس کے اوپر 2 منٹ صرف ہونے ہیں، 2-3 منٹ کے اندر آپ کا جادو ٹوٹ جائے گا۔ اب آپ نے کیا کرنا یہ ہے کہ واپس آ کر یہ آپ صبح تہجد کے وقت کریں تو بہت بہتر ہے۔ پھر آپ واپس آ کر راستے میں کوئی نہر یا دریا پڑتا ہے تو بہت بہت زیادہ بہتر ہے کہ آپ وہاں جا کر پانی کے سامنے اس طریقے سے کھڑے ہو جائیں کہ آپ کا عکس پانی کے اندر نظر آ رہا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر ہمارے گھر کے قریب دریا یا نہر نہیں ہے، یا راستے میں کوئی دریا یا نہر نہیں پڑتی، تو پھر ہم کیا کریں جی؟ ان کا بھی ایک حل ہے، وہ آخر میں بتاتا ہوں۔ لیکن اگر دریا یا نہر پڑتی ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پانی کے سامنے اس طریقے سے کھڑے ہو جائیں کہ آپ کا چہرہ یا آپ کے وجود، پورا جسم نظر آ رہا ہے۔ آپ نے سورۃ فلق کو 42 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 42 مرتبہ پڑھتے ہوئے تصور یہ کرنا ہے، بلکہ یوں کریں، ہاتھوں کے ذریعے آپ نے جسم سے، سر سے لے کر پاؤں تک، بلکہ پاؤں سے لے کر سر تک، اوپر سے آپ نے ایسا کرنا ہے، سر سے یوں ایسے ہاتھ نیچے کی طرف پھینکنے ہیں، یعنی ہاتھوں کا اشارہ یوں کرنا ہے کہ جیسے آپ نے کوئی سر سے کوئی چیز اتاری ہو۔ تصور اور تخیل دماغ میں اندر یہ رکھنا ہے کہ آپ نے کے اوپر جو بندش تھی وہ آپ نے دریا برد کر دی، نہر برد کر دی۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جس کے گھر میں نہر نہیں ہے، قریب نہر نہیں آتی، دریا نہیں آتا، تو وہ کیا کرے؟ کوئی ٹیوب ویل کا پانی ہے، کوئی تالاب ہے، اس کے اندر بھی یہ کر سکتے ہیں۔ ٹیوب ویل بھی نہیں ہے، تالاب بھی نہیں ہے، تو پھر آپ کے لیے یہ ہے کہ گھر کے اندر کوئی بڑا برتن پانی کا بھر لیں، جس کے اندر آپ کا عکس آ سکے، چہرے کا عکس آ سکے، اس کے سامنے بیٹھ کر یہ عمل کر لیں اور اسی طریقے سے کر لیں۔ اب اس پانی کا آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس پانی کو آپ نے دفن کرنا ہے، یعنی ٹب والا پانی ہے، اگر نہر یا دریا نہیں ہے تو ٹب والے پانی کو آپ نے دفن کرنا ہے۔ اب سوچ رہے ہوں گے کہ دفن کیسے کریں؟ دفن کی جگہ نہیں ہے کوئی، پھر آپ کہیں گے کہ بہنے والی کوئی بھی نالا ہے، گندا نالا نہ ہو، کوئی بھی نالا ہے بہنے والا ہے تو اس کے اندر بھی بہا سکتے ہیں، نہر دریا کے قریب کہیں قریب نہیں ہے تو دور جا کر اس پانی کو بند کر لیں، کوئی نہیں، عموماً پنجاب اور ان کے علاقوں میں تو بہت قریب قریب نہریں مل جاتی ہیں، تو وہاں نہر کے اندر ڈال دیں۔ نہر کے اندر نہیں تو پھر آپ کو دفن کرنا ہی پڑے گا۔ تو اس پانی کے جب آپ 3 دن یا بلکہ 7 دن جب یہ عمل کریں گے، 7 دن کے عمل سے انشاءاللہ کاروبار کی تمام بندشیں ٹوٹ جائیں گی۔ بہت آسان ہے، بہت ہی آسان ہے، انشاءاللہ اس آسان عمل سے آپ امید ہے فائدہ اٹھائیں گے۔ اب رہی بات کہ کوئی کہتا ہے کہ جی میرے پاس تو پانی نہیں ہے، اب میں کیا کروں؟ یعنی ظاہر ہے کچھ کنٹریز ایسی ہیں جن کے بارے میں وہ ہے کہ وہاں نہر یا نہری نظام نہیں ہے،
تو وہ کیا کریں، ندی نالے نہیں ہیں تو ان کے لیے یہ ہے شیشے میں بیٹھ کر بھی اپنا یہ عمل کر سکتے ہیں، اور آپ اپنے قریب کوئی شاپر وغیرہ رکھ دیں۔ تصور یہ کریں کہ آپ نے سر سے اتار کر اس چیز کو جو ہے بندش ہے اس کو آپ کاغذ کے اندر شاپر کے اندر بند کر رہے ہیں، اس کو باہر پھینک دیں، ڈسٹ بین کے اندر پھینک دیں، یہ بھی کافی ہو جائے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ پھر یہ بندش ٹوٹ جائے گی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔